उनका इंट्रोडक्शन करवाऊं, ऑल्दो उनको किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ज़रा वो कहते हैं तमहीद बांधना या आपको बताना कि हम किसके बारे में बात करने लगे हैं। सिंध के सिचुएशन ये है कि दो बड़ी जमातें हैं, दो बड़े स्टेक होल्डर्स हम कह सकते हैं, दैट इज़ पीपल्स पार्टी एंड MQM, वो आ चुकी हैं आमने सामने एक मरतबा फिर। MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा है फारूक सत्तार साहब, उन्होंने बजट मंजूरी के लिए साबिक गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी की बहाली का मुतालबा कर दिया। हम जानते हैं कि चंद महीने पहले कामरान टेसूरी दिया गया था, उनकी जगह निहाल हाशमी नए गवर्नर सिंध जो है ना वो बन गए थे। अब सवाल यह है कि ये मुतालबा क्यों किया जा रहा है और इसका जवाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से क्या दिया जाएगा। इससे पहले कि हम उस शख्सियत की तरफ जाएं, मैं चाहूंगी कि मुर्तज़ा वहाब साहब ने ना एक शेर सुनाया है सार्काज़म के अंदर सुनाया तो है, लेकिन उसके पीछे भी कुछ मसाला है पॉलिटिकल जो मैं चाहता हूं कि आप तक मैं पहुंचाऊं, और वो हिल पार्क का है। हिल पार्क इशू है एक्चुअली, मसाला कम इशू ज्यादा है। हिल पार्क किस तरह से NOCs मिल गई, एक पॉलिसी होती है, स्ट्रक्चर होता है, उसको आपने फॉलो करना होता है, प्रोटोकॉल्स होते हैं, उन पे चल, और एक चीज़ एक लॉ के थ्रू, एक रूल के थ्रू लेके आनी होती है, ठीक है। अब ये चीज़ हुई एक्सपोज, जिस तरह से सामने लाया गया, इसको अफसरान के बारे में ये कहा गया कि ये भी इस चीज़ के अंदर शामिल हैं। अब अफसरान शामिल हैं, हिल पार्क का इशू एक्सपोज हो रहा है, दूसरी साइड पर मुर्तज़ा वहाब कर रहे हैं पोएट्री, और वो पोएट्री थोड़ी सी ना मुझे पॉइंट ऑफ हेट उसके अंदर मुझे नजर आ रहा है। हेट का मुझे नहीं पता, लेकिन जिनकी लिए उन्होंने पोइट्री की ना वो बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि वो खुद बहुत अच्छी पोइट्री करते हैं। पहले सुन लीजिए कि मुर्तज़ा वहाब ने क्या कहा, उसके बाद वापस आके आपकी जरा मुलाकात करवाते हैं। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने वसीम और फारूक ही ना जाने, कराची तो सारा जाने है। आप ये देखें, वसीम और फारूक तो सब जाने हैं। अच्छा, ये पत्ते पत्ते और जो बूटे बूटे हैं, इनके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेना चाहूंगा। ये पत्ते बूटे कौन है? तो ये तो हम फारूक सत्तार साहब से ही जानेंगे। हमारे साथ फारूक सत्तार साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहिए भाई। कैसे आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। So far so good. Always glad to have you on the show. सबसे पहले तो मैं चाहूंगी कि हमने ऐसे नहीं जाने देना, आप पहले ना के अंदर ही जवाब दीजिए मुर्तज़ा वहाब साहब को। आपके इसरार पर दे रहे, वरना कोई ज़रूरत थी नहीं वैसे, कि सुलूके नारवा का शिकवा इसलिए नहीं करता कि मैं भी तो किसी की बात की परवाह नहीं करता। वाह वाह। सुलूके नारवा का शिकवा इसलिए नहीं करता कि मैं भी तो किसी की बात की परवाह नहीं करता। बहुत होशियार हूँ, अपनी लड़ाई आप लड़ता हूँ, मैं अपने दिल की बात दीवार पे लिखा नहीं करता। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, जबरदस्त। अच्छा, अब क्या ये मसाइल शुरू हो चुके हैं फारूक साहब? मेरे ख्याल में कुछ एंकर्स अगर एक टीम बनाएं जी और थोड़ा ग्राउंड पे उतरें और कम से कम एक हफ्ता कराची में गुजारें और फिर कुछ मालूमात लें कि ये 2008 से पहले ये कराची कैसा था और 2008 के बाद बतदरीज आज एक कराची कहाँ पहुँचा है, वहाँ पहुँचा है कि लोग ये कहते हैं कि एक शहर खुदाई के दौरान निकला है जिसका नाम कराची है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा भी निकले थे 5000 साल पुराने शहर, कराची भी 5000 साल पुराना शहर खुदाई के बाद निकला है। लेकिन ये वाही शहर है जिसमें 4 करोड़ जिंदा इंसान भी निकले वरना मोहनजोदड़ो और हड़प्पा में जिंदा एक इंसान भी नहीं निकला था। तो ये अब लोग कह रहे हैं यहाँ कर 2008 तक कराची जब तक हमारा कुछ इख्तियार था और हमने इसको सर्व किया, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम डेवोस स्विट्जरलैंड में जब शहरों की रेटिंग हुई तो कराची वाज रैंक्ड एज द 12th फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटीज इन द वर्ल्ड। 12वां तेजी से तरक्की करने वाला शहर था दुनिया 2008 से पहले, 2008 तक। ठीक है। 2008 के बाद हाल 18 साल जो इनको मिले बिला शिरकत गैरे, तमाम वसाइल, इख्तियारात, इक़्तिदार, ज़मीनें, महकमे, वजारतें, पुलिस, हर चीज़। उसके बाद अब कराची कहाँ पहुँचा? अब वर्ल्ड बैंक का सर्वे पूरी दुनिया की जो कंपैरिजन है वो कहता है कि दिस इज 4th मोस्ट अनलिवेबल सिटी इन द वर्ल्ड। पेरिस नहीं बन गया कराची? 4th मोस्ट अनलिवेबल सिटी इन द वर्ल्ड, यानी नाकाबिल रिहाइश तरीन। तो वो जो पेरिस जो बना था, वो जो पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ लीडर्स आके बात कर रहे होते हैं, सोशल मीडिया पे काफ़ी चल रहा होता है, तो वो नहीं है? देखिए, मैं बहनों की तरह मुझे अच्छा नहीं लगता कुछ कहने में, लेकिन मैंने लोगों से तबसरे बहरहाल ये सुने थे कि भाई जिनके पर्स पेरिस के हों और बहुत सारी चीज़ें जो हैं, तो फिर ख्वाबो ख्याल में सिर्फ पेरिस ही नज़र आता है ना, वो फिर कराची में
ہو رہا ہو جی انہیں پیرس ہی نظر آتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا کہ کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے افسران جو ہیں وہ لینڈ گریب مافیا کے ساتھ اٹیچ ہوئے ہیں. ساتھ پھر سعدیہ فاروق صاحبہ کا بھی ایک بیان سامنے آیا, سعدیہ جاوید صاحبہ کا بھی ایک بیان سامنے آیا. انہوں نے آپ کے اوپر آپ کے الفاظ پہ تنقید کی اور کہا کہ اب بنتا ہوا کراچی, ابھرتا ہوا کراچی جو ہے وہ برداشت نہیں ہو رہا. میں ذرا بجٹ کی طرف آنا چاہتا ہوں کیونکہ اب بجٹ آ رہا ہے, ورلڈ بینک کے ساتھ بھی انوالوڈ ہیں, آئی ایم ایف کے اندر بھی انوالوڈ ہیں, اور ساتھ ہمیں اب آپ کی طرف سے مطالبہ جو آیا وہ آیا کہ ریڈ لائن ہے کامران ٹسوری. تو جہاں پہ افسران اس طرح انوالوڈ ہوں لینڈ گریب مافیا کے ساتھ, اور پھر دوسری سائیڈ پہ آپ کو مل رہا ہے تنقید مبینہ طور پہ, جی مبینہ طور پہ تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اپنے الفاظ کے لیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بجٹ اور کامران ٹسوری یہ دو چیزیں ویل الائنڈ کس حد تک ہیں؟ میں ان دونوں چیزوں پر آتا ہوں, بس تھوڑا سا مجھے موقع دیں جی. کہ جیسے میں نے کہا کہ وہ ایک 20 سال میں ایک دور تھا جس میں ہمیں اختیار زیادہ ملا اور ہم نے سرو کیا جی, اور جب اختیارات کم بھی تھے تب بھی جتنا سرو کر سکتے تھے وہ 20 سال ہمارے اگر آپ لے جس میں ہم بیشتر اپوزیشن میں رہے, پھر بھی آپ وہ کراچی میں نے کہا اس کو کمپیئر آج 18 سال سے کر لیں تو پھر اگر کراچی اتنا خوبصورت اور خوشنما بن رہا ہے تو اس کی گواہی کسی ٹیلی ویژن چینل سے انڈیپینڈنٹلی بھی تو آنی چاہیے. اسی لیے میں نے کہا کہ سینئر دیں اینکرز کی, وہ جا کے خود موازنہ کر لیں گے. اس وقت کراچی کیا تھا, آج کراچی ایسے چلیں مطلب موازنہ. آئی ایم ریڈی ٹو گو, میں تو رہ بھی چکی ہوں تو میں اپنا بتا سکتی ہوں. ایک اشارہ بھٹو پر آپ اس قدر مطلب ہے کہ شور مچا رہے ہیں, آسمان سر پہ اٹھائے جیسے آپ نے مارکہ حق جو ہے مار لیا. کامران ٹسوری صاحب کا واپس ری انسٹیٹ ہونا, ایک سوال, واپس ری انسٹیٹ ہونا ان ساری سچویشن میں کیسے ہیلپ کرے گا کراچی کو؟ دیکھیں کامران ٹسوری نے ایکچولی پیپلز پارٹی کے 18 سالوں کی جو ناقص اور نااہل کارکردگی, بدترین کرپٹ ترین حکمرانی تھی نا, اس کا پول کھلنا شروع کر دیا, اس کی کلئی کھل رہی تھی نا, تو ظاہر. اور پھر وہ جو کام کر رہے تھے فلاحی لوگوں کو امپاور کرنا, انہیں موقع دینا آگے بڑھنے کا, 50,000 بچوں کو آئی ٹی کی ایڈوانس تعلیم دینا, 1 سال کا کورس 5 لاکھ کا فری میں اپنے پلے سے مخیر حضرات دوستوں کی مدد سے, آج وہ بچے ماہانہ 1,000 سے $1,500 کما رہے ہیں اور ہمارے زر مبادلہ میں اپنا کنٹریبیوشن. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہمارا تو اس کے اندر کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ تھوڑی دیر پہلے موجود تھے, وہ یہ کہہ رہے ہیں تو وفاق کا پرائم منسٹر کا معاملہ ہے. اسی لیے ہم نے بھی اب اپنی تنقید کی توپوں کا رخ نہ پیپلز پارٹی سے ہٹا کے وفاق کی طرف کر دیا ہے, کیونکہ وہ اب وفاق کی جو بکرے کی ماں ہے وہ چھری کے نیچے آنے والی بجٹ کا موقع ہے. اس کے بعد تو مطلب ہے کہ پھر اچھا نہیں تو شرجیل میمن صاحب نے جو پریس کانفرنس کی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایم کیو ایم ہے نا وہ اپنی مردہ سیاست کو زندہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے اس معاملے سے. اب دیکھیں مطلب سیاست ایک سیاسی عمل ہے, ایشوز پر بات کرنا ہے, لوگوں کے لیے آواز اٹھانا. دیکھیں ان کے کس کام میں ہم رکاوٹ بنے, کوئی ہڑتال ہو رہی ہے, کوئی بڑا دھرنا یا احتجاج ہوا ہے, اللہ نہ کرے کوئی تشدد کے ایسے واقعات ہو رہے ہیں, مطلب آپ کسی پھر آپ کی بات اتنی بری کیوں لگ رہی ہے ان کو کہ وہ آکے رسپانس دے رہے ہیں اس کے اوپر؟ دیکھیں وہ رسپانس جو دے رہے ہیں نا وہ الرٹ اب دے رہے ہیں, بالکل اس میں کوئی منطق نہیں, کوئی معقولیت نہیں. اور جو نقطہ اٹھایا گیا, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے 5 دن پہلے کام رکوا دیا تھا, یہ جو ہل پارک پہاڑی والا پارک, اور پہاڑی وہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا, یہ اس پہاڑ کے نیچے سے پلاٹ نکل رہے ہیں, اور 5 لاکھ روپے گز زمین ہے وہاں, تو 500 گز 25 کروڑ سے کم نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب اگر یہی سارے انٹرپشن کروں گا, ہمارے ویورز کے لیے لائیو کالز کا سلسلہ بھی کراچی سے جاری ہے, تو کراچی والے اگر ڈاکٹر صاحب سے کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو نیچے نمبرز چل رہے ہیں, آپ پلیز اسکرین سے نمبر دیکھیے اور ضرور. مرتضیٰ کے ستم سے آ رہا ہوں, مجھے گٹھیرے میں کھڑا کر دیا. اچھا سر, خدا پہاڑ نکلے پلاٹس, میں یہ کہہ رہا ہوں دیکھیں پہاڑی ہی تو خوبصورت, دیکھیں پھر یہ پہاڑیاں جتنی بھی رہ گئی ہیں یہ زمین میں ایسی پختگی دیتی ہے جیسے خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے زلزلہ آتا ہے تو اس کے بھی اثرات کو یہ زائل کرتے ہیں. اچھا پہاڑی نہ ہو فاروق بھائی, اگر وہاں پر اس طرح سے کیا جا رہا ہے تو یہ کیا ہی غلط جا رہا ہے, لیگل طریقے سے کیا. ہمارے ساتھ ٹائپ کالر آ گئے. دیکھیں ایک منٹ, اگر بات یہ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ صحیح ہو رہا ہے تو پھر آپ نے کام روکا کیوں, مطلب کام غلط ہو رہا ہے, اور جس کو پلاٹ دیے گئے وہ بیچارہ خود کاٹ رہا ہے پلاٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ پلاٹ 10 دن تک کٹا, وہ پہاڑی کٹی
تو آپ نے نوٹس نہیں لیا. جب ہم نے شور مچانا شروع کیا تو آپ کہہ رہے ہیں میں نے کام رکھوا دیا. حسن علی کراچی سے ہیں. جی حسن کیا کہیں گے؟ فاروق صاحب بھی سن رہے ہیں آپ کو. جی السلام علیکم سر. اسلام سر کو پہلے تو میرا مسئلہ یہ ہے کہ سوال یہ ہے میرا کہ کراچی کے جو مسائل ہیں جیسے پانی ہو گیا, کچرا ہو گیا, ٹرانسپورٹیشن کا جو مسئلہ کر رہا ہے, یہ گٹر کے نالے وغیرہ کے جو ڈھکن وغیرہ ہیں, اس پہ ایم کا کیا پلان ہے؟ ٹھیک ہے. حل کے لیے کیا فیوچر کا پوچھ رہے ہیں یا پھر ابھی؟ بہت اچھی بات ہے, مطلب روڈ میپ ایک ہونا چاہیے. دیکھیں 30-35 سال کی جو ہماری ایک عملی سیاست ہے اس میں جو اس کا خلاصہ نکلا ہے وہ یہی ہے, کئی سالوں سے ہم ایک با اختیار, مؤثر اور ایک با وسیلہ بلدیاتی نظام کی بات کریں, ایک مقامی خود مختاری. مضبوط مرکز سے مسائل حل نہیں ہوئے تو 2010 میں صوبائی خود مختاری آئی, وہ بھی ملک کی ضمانت, ترقی کی ضمانت نہیں بن سکی. اصل مسئلہ پوری دنیا میں, چائنا جا ون پارٹی ڈیموکریسی نہیں اوپر, وہاں بھی مضبوط اور ایک مؤثر بلدیاتی نظام, عوام کی دہلیز پہ اختیار دے, اپنی تقدیر کا مالک انہیں بنائے. مطلب ہے کہ چھوٹے